अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है तो आप सब लोग खैरियत से होंगे। अभी आपको ब्रेकिंग न्यूज़ देने की कोशिश करता हूं। जो अभी इंफॉर्मेशन आए जिसका हमें इंतज़ार था, पूरे कौम को इंतज़ार था, इवन दो के पहले से पता था। तो इस छोटे से व्लॉग में ये ब्रेकिंग न्यूज़ है कि इमरान ख़ान को आज जो तोशाखाना केस है उसके हवाले से जो फ़ैसला महफूज कर दिया गया था, वो फ़ैसला सुना दिया गया। जज हमायूं दिलावर जो एडिशनल सेशन जज है, और सेशन कोर्ट्स में इतने बड़े बड़े इन्हें फ़ैसले और इतनी पुरतिया, इतनी जो ना बर वक्त फ़ैसला सुनाया गया, जिसका मेरे ख़्याल से पाकिस्तान की तारीख़ में एक वाकई बहुत बड़ा एक अदालतों का एक कारनामा जो है ना वो लिखा जाएगा। एनीवे, पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे ज़्यादा कमज़ोर केस, पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे बड़ा झूठा केस, पाकिस्तान की तारीख़ का सबसे यानी बदनीयती और वाकई सिर्फ लेवल प्लेइंग फील्ड का जो एक कमिटमेंट था उसको पूरा करने के लिए जो मौका और हीले बहाने और मामलात थे, वो जो है ना वो आज माशाल्लाह उसमें कामयाब होने लगे। और ये कामयाब फ़ैसला जो है ना वो ये एक मुत्तफ़िका जो इत्तेफाक के साथ जो एक मेहनती इमरान ख़ान को गिरफ़्तार करने की, इमरान ख़ान को नवाज़ शरीफ के साथ लेवल प्लेइंग फील्ड के चक्कर में उसको बराबर करने के लिए ये जो करना था ये आज कर गए। एनीवे, पहले से बख्तरबंद गाड़ी, फिर पहले से पुलिस की इजाफी नफरी, फिर आज आखिरी दिन एक ड्यूटी जज जो हमायूं दिलावर है। नाज़रीन, आपको ये बताता चलूँ कि ये केस ताकिया और इस केस में कौन कौन से हरबे किस तरह इस्तेमाल किए गए। हकीकत में इनके हरबे शैतान को भी शायद इस वक्त आज की तारीख़ तक नहीं आते हैं। हकीकत ये है क्योंकि अगर जज हमायूं दिलावर को आप देख ले तो हमायूं दिलावर जो है ना वो एक ड्यूटी जज, जिसे आप कह सकते हैं कि एक स्कूल में या किसी कॉलेज में अगर एक लेक्चरर, एक प्रोफेसर, एक टीचर नहीं आया है, उसकी जगह फिक्सचर किसी और का लगाया जाए, उसकी जगह सब्सटीट्यूट अगर किसी को लगाया जाए उस एक लेक्चर के लिए, और उस लेक्चर में जो है ना एक 40-45 मिनट के टाइम के जो एक लेक्चर होता है, एक लेक्चरर और प्रोफेसर, और वो ये फ़ैसला सुना देता है इतना बड़ा। मीन्स इसको एक फिक्सर के तौर पे, एक सब्सटीट्यूट के तौर पे, जस्ट एक टाइम पास से निगरान अंदाज में कह सकते, उस तरह जज जो सेशन कोर्ट का लगाया गया। क्योंकि असल जज जो था वो जिसका ये काम था, जिसका यही जो है इस केसेस के निपटाने का और इस केसेस की जो एक ज़िम्मेदारी दी जाती है, वो चोटी पर था और उसकी चोटी भी मशकूक। इसके हवाले से फिर इस केस को चलाना और फिर इतनी पूर्तियों से चलाना, और फिर एक सब्सटीट्यूट, एक ड्यूटी जज से इन्हें हमायूं दिलावर जो ऑलरेडी मुतनाज़ बन चुका है, जो ऑलरेडी ये जिसे कह सकते हैं कि उसके मामलात बहुत ज़्यादा लोगों के नज़रों में या उसके नज़रों में नाइंसाफ़ी पर मबनी नज़र आ चुके, और वो ऑलरेडी एक्सप्लोर हो चुके और इवन वो एक्सपोज हो चुके। उसके बावजूद भी वो फ़ैसला आज ही सुनाना था, क्योंकि आज उसका आखिरी दिन था। फिर 25 दिन तक जो ना ये अदालत हमायूं दिलावर एटलीस्ट वो अदालत में उसकी ड्यूटी नहीं थी, लेकिन आज ये काम मुकम्मल करना था। बहरहाल नाज़रीन, आप सबके सामने है, इमरान ख़ान को 3 साल का जो ना वो सज़ा सुनाई गई, वो भी सेशन कोर्ट से, वो भी तोशाखाना इलेक्शन कमीशन जैसे इन्हें एक टीम बी का एक हिस्सा बन के इस PDM का उसकी तरफ से जो केस दायर किया गया था उसमें ये फ़ैसला सुनाया गया। आज अदालत में तोशाखाना केस के हवाले से ये सब कुछ हुआ। इमरान ख़ान को गिरफ़्तार करने के लिए बख्तरबंद गाड़ी और पुलिस की नफरी, इन्हें इजाफी नफरी, रूटीन से हटकर नफरी पहुँचाई गई थी। तो इस नीयत से आप अंदाज़ा लगा सकते बिफोर द टाइम जो ये फ़ैसला कर चुके थे, इवन कि फ़ैसला सिर्फ और सिर्फ एक हीला बहाना था। ये फ़ैसला सिर्फ और सिर्फ एक जो ना खाना पूरी थी, लेकिन इससे पहले ये नवाज़ शरीफ को लाने के लिए एक जो कदम था या जो एक इक़दाम था या जो एक कमिटमेंट थी वो पूरी करनी थी। तो शाखाना केस ये स्टार्ट ही से अगर नाज़रीन भूल गए तो उनको बता दूं कि ये था क्या। असल ये केस था एक घड़ी का, और वो घड़ी को जो बेची गई और उसके पैसों का था कि उस पैसों को आपने बर वक्त क्यों वो मेंशन नहीं किए और उसका इजहार क्यों नहीं किया, उसको डिक्लेयर क्यों नहीं किया, किसको, इलेक्शन कमीशन को। जबकि इसी तोशाखाना से, इसी
پاکستان سے انہی خزانوں سے انہی حکومتی اداروں سے کیا کچھ چوری نہیں کیا گیا اور چوری نہیں ہوتی رہی ہے، لیکن اس کے باوجود بھی عمران خان کا یہ جو گڑی ہے اس کو صرف بر وقت ان کے کہنے کے مطابق وہ شو نہ کرنے کے یا اس کو ڈکلیئر نہ کرنے کے 3 سال قید اور عمران خان کی نااہلی اور عمران خان کو نواز شریف کے ساتھ یعنی ایک بگوڑے کے ساتھ ایک بین الاقوامی جسے کہہ سکتے ہیں بدنام شخصیت کے ساتھ عمران خان جیسے بین الاقوامی شہرت یافتہ لیڈر کو صرف اور صرف اس کے برابر کرنا اور اس کے ساتھ کہ وہ کرپشن کے کیس میں نااہل ہو گئے تھے، عمران خان کو بھی کرپشن کے کیس میں ہی 3 سال کے لیے نااہل اور 3 سال کے لیے قید جو ہے وہ سنائی گئی، اور اگر 1 لاکھ روپے جرمانہ جو عائد کیا گیا وہ جمع نہ کر دیا گیا تو 6 ماہ مزید قید ہو سکتی ہے۔ آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ اس کیس کو ہائی کورٹ نہیں، سپریم کورٹ نہیں، سیشن کورٹس کے ایک ایڈیشنل سیشن جج وہ فیصلہ سناتا ہے، اور پھر زمان پارک ابھی گاڑی ابھی پہنچ گئی اس کی گرفتاری کے لیے۔ کتنے پرتیا پاکستان کس نے بولا ہے کہ بہت جو ہے نا وہ ان کے عدالتوں میں فیصلے لیٹ ہوتے ہیں، ان کے عدالتوں میں واقعی سالہ سال جو ہے نا وہ کیسز چلتے ہیں۔ یہ آپ نے دیکھ لیا، یہ ماشاءاللہ 25 گھنٹوں میں 24 گھنٹوں میں اگر 125 جو ہے نا وہ قانونی ترامیم ہو سکتے ہیں، پھر اس طرح اگر بگوڑا کو کلیئر کیا جا سکتا ہے، پھر اس طرح فرد جرم کو وزیر اعظم بنایا جا سکتا ہے، تو عمران خان کا اگر تو شاخانہ کیس، ایک جھوٹا کیس، ایک بدنیتی اور سیاسی انتقامی کارروائی، یا اگر NRO2+ کے کسی کمٹمنٹ کا ایک حصہ سمجھ کے یا بنا کے اگر عمران خان کو یہ یوں سمجھ لے کہ اس کو شاخانہ جیسے کیس میں ایک جھوٹے ایک یعنی 2 ٹکے کا کیس نہیں، اس میں اگر اس کو سزا سنائی گئی تو یہ میرے خیال سے ان جیسے بڑے کام جو ہوئے ان کے مقابلے میں یہ کچھ بھی نہیں ہے۔ بہرحال آپ پاکستان میں چاہتے کیا ہے؟ سچ بات تو یہ جو سمجھدار لوگ ہیں، جو مقتدر لوگ ہیں، جن کے ہاتھ میں بہت کچھ ہے، عدلیہ یا اسٹیبلشمنٹ یا XYZ اس قسم کے لوگوں سے یہ ایک سوال بنتا ہے کہ آپ چاہتے کیا ہے؟ آپ ان عوام کو یا ان عوام کے جو مقبول ترین لیڈر ہے یا ان کے جو چاہنے والے لیڈر ہے، اگر اس کے ساتھ آپ اس طرح کرتے تو آپ اس کا مطلب عوام کو اپنے ساتھ ٹکرانے کے لیے یا عوام کو واقعی خانہ جنگی کے لیے خود مجبور کرتے اور خانہ جنگی پہ ہی ان کو اکساتے ہیں۔ کل شہریار افریدی کے ساتھ کیا ہوا؟ کیا یہ جنگل کا قانون ہے؟ لاہور ہائی کورٹ نے ان کو تمام کیسز میں گرفتاری سے منع کیا، حکم دیا، ان کے رہائی کا حکم دیا، اور اس کے باوجود بھی ان کو عدالت کے احاطے سے ہی وہ میں آپ کے ساتھ اسکرین پہ شیئر کروں گا، ان کو کیا کر دیا، ان کو گرفتار کر دیا گیا جیسے کہ ایک بڑا دہشت گرد گرفتار ہوا ہے۔ بہرحال یہ اگر اسی طرح ہم انتقامی سیاست اور اسی طرح اگر ہم لوگوں کے یعنی جو لیڈرشپ ہے اس کو ایٹ لیسٹ اس طرح ڈیمیج کریں گے اور اس طرح تذلیل کریں گے تو آئی تھنک سو اس کا رد عمل بھی پھر ایک خطرناک اور ایک یوں سمجھ لیں کہ سول وار یا اس طرح کے سینس میں ہی دیکھا جا سکتا ہے اور اس تناظر میں ہی پھر نظر آئے گا۔ بہرحال پاکستان کے آئین قانون کا اصل چہرہ آپ کے سامنے ہی ہے، پاکستان کے عدالتوں کے، پاکستان کی عدالت میں سیاسی اور طاقتور کا جو ایک وہ ہے ایک طاقت آزمائی ہے وہ بھی نظر آ رہا ہے، اور اس کا اصل چہرہ آپ کے سامنے بے نقاب ہوتا جا رہا ہے اور ہو گیا ہے۔ میں نے آپ کو پہلے بھی لاگز میں بھی کہا تھا کہ جیسے الیکشن قریب آ رہے بہت کچھ اور نظر آئیں گے۔ اینی وے اب اس کے بعد اگر آپ میں آپ کو بتاؤں، ابوذر سلمان صاحب کہتے ہیں، یعنی وہ اپنے ٹویٹ میں لکھتے ہیں، جو کہ عمران خان کے وکلاء ٹیم کا ایک سینئر وکیل ہے، اور وہ خواجہ عارف صاحب کے جو کہ عمران خان صاحب کے دہشت گردی کے کیس میں ایک بہت بڑا وکیل ہے، انہوں نے کیا ہے، انہوں نے لکھا ہے اپنے ٹویٹ میں ابوذر سلمان صاحب نے کہ خواجہ عارف صاحب کے کلرک کو جو نا وہ اغوا کیا جاتا ہے، سول کپڑوں میں ملبوس لوگ آتے ہیں اور ان کو اٹھا لیتے ہیں 8 سے 10 لوگ، اور وہ ٹویٹ بھی آپ کے ساتھ اسکرین پہ شیئر کروں گا۔ وہ ابوذر سلمان صاحب لکھتے ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں، اس کیس کے یا اس طرح کے ایک کلرک جو کہ ایک خاص پوسٹ پہ بیٹھا ہوتا ہے، ایک سینئر وکیل کا ایک خاص ذمہ دار شخصیت ہوتی ہے کلرک، اس وکیل کے کلرک، اس سے جو نا کچھ سینسٹیو معلومات اور اس قسم کی چیزیں کلائنٹس یعنی عمران خان یا PTI اور ساتھ ہی صاحب کے جو نا خواجہ عارف صاحب کے ان کے آپس میں جو معاملات یا جو کمٹمنٹ ہے جو باتیں ہوئی ہے اس کو لیک کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور یہ حرکتیں واقعی ہم سب کے لیے خطرناک اور نقصان دہ ثابت ہو سکتے ہیں۔ بہرحال اب سمجھ سے باہر ہے
کس کس چیز پر بات کرے، کس طرح بات کرے، اور اب دیکھنا یہ کہ عوامی رد عمل کس رخ میں جو ہے نا وہ نظر آتا ہے اور کس انداز میں وہ عوامی رد عمل ہوتا ہے، کیونکہ شہر رافدی کے ساتھ کل جو ہوا وہ بھی واقعی جس سے آپ سمجھتے کہ لوگوں کو خواہ اکسانے والے ایک حرکت کی گئی اور ہو گئی، اور اسی طرح ابھی عمران خان کے ساتھ اگر ان کو گرفتار کیا جاتا ہے پھر عوامی رد عمل کا خدشہ اور جو ہے نا وہ ایک خطرہ ضرور نظر آتا ہے۔ اللہ خیر کرے، اللہ ہمارے پاکستان کو حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالی ہمیں حق اور سچ پہ کھڑے رہنے کے اور حقیقت میں ایک پاکستان کو آگے بڑھنے کے، پاکستان کے عوام کی خاطر فیصلے کرنے کی طاقت دے، آمین ثم آمین۔ آج کے اس ولاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیں، اپنے اس چینل کا خیال رکھیں۔ تھینک یو ویری مچ، اللہ حافظ الناصر۔